बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नेपरा की एक तहलका खेज रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के तकरीबन 1 करोड़ बिजली के सार्फिन के साथ धोखा किया गया, फ्रॉड किया गया, उन्हें बिजली के जायद और जाली बिल भिजवाए गए। वैसे तो ये धोखा, ये फ्रॉड हमेशा से जारी था, लेकिन खास तौर पर अगस्त और जुलाई 2023 का मुहासबा किया, एनालिसिस किया, तज्जिया किया नेपरा ने, यानी नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने। और उस रिपोर्ट में, उस इंक्वायरी रिपोर्ट में यह बात सामने आई कि तकरीबन 10 मिलियन यानी 1 करोड़ लोगों के साथ बिजली के बिलों के मामले में उन्हें जायद बिजली के बिल भिजवाकर उनके साथ फ्रॉड किया गया, धोखा दिया गया उन्हें। यानी कोई गलती नहीं थी, बाकायदा धोखा दिया गया पाकिस्तान के आम लोगों को। और सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले वो लोग थे जो 100 या 200 बिजली के यूनिट इस्तेमाल करते थे। यानी पाकिस्तान का गरीब तरीन और पाकिस्तान का महकूम तरीन तबका अरबों खरबों रुपए का खेल खेलने वाली इन बिजली की तकसीमकार कंपनियों के धोखे का निशाना बना। तो इस धोखे से, इस फ्रॉड से आइंदा आप कैसे बच सकते हैं, किस तरह से इस बात को यकीनी बना सकते हैं कि बिजली के जायद बिल आपको ना भिजवाए जाएं, बिजली के जाली बिल आपको ना भिजवाए जाएं, आज की इस वीडियो की तफसीलात से आप सीख सकेंगे कि कैसे मुस्तकबिल में इस फ्रॉड से पाकिस्तानी कौम बच सकती है। एक आम बिजली का सारिफ इस धोखाधड़ी से अपने आप को महफूज रख सकता है। तो नेपरा की इस रिपोर्ट के मुताबिक बिजली के बिलों के साथ जो स्नैपशॉट भिजवाए गए, जो तस्वीरें भिजवाई गई मीटर रीडिंग की, वो जानबूझकर ब्लर्ड, मुबहम यानी धुंधली तस्वीरें थी, या फिर जाली तस्वीरें भिजवाई गई, या फिर जानबूझकर ये धोखा देने के लिए तस्वीरें हासिल ही नहीं गई, तस्वीरें लगाई ही नहीं गई बिजली के बिलों के साथ। तो जानबूझकर ये फ्रॉड किया गया कि बिजली की रीडिंग गलत दिखाने के लिए, या जो गलत मीटर रीडिंग लिखी थी वो टैली ना की जा सके उस स्नैपशॉट के साथ। तो इन तस्वीरों में बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की तकरीबन तमाम तकसीमकार कंपनियों ने फ्रॉड किया। और सबसे हैरान कुन बदकिस्मती से फ्रॉड ये कि 30 दिन से जायद दिनों की बिलिंग की गई। यानी रूल ये है, जाब्ता ये है नेपरा के कवानीन के मुताबिक, आपको 30 दिन मैक्सिमम या उससे कम दिनों की बिलिंग करना होती है, और उसके मुताबिक ही 100 या 200 यूनिट पर जो सब्सिडी दी जा रही है मुख्तलिफ गरीब घरानों को, उसका इतलाक होता है। तो अगर आप ये 30 से 40 दिन तक ले जाएंगे और 40 दिन बाद मीटर की रीडिंग करेंगे, तो यकीनन वो 200 यूनिट से एक्सीड कर जाएगा आपका बिल, और उस सूरत में आप उस सब्सिडाइज्ड कैटेगरी से बाहर निकल जाएंगे। तो जानबूझकर, सिर्फ इसलिए कि जो गरीब 100 यूनिट इस्तेमाल करता है, वो गरीब जो 200 यूनिट इस्तेमाल करता है, और 200 यूनिट भी मुसलसल 6 महीने तक आप इस्तेमाल करते हैं, तो आप सब्सिडी की उस कैटेगरी में फॉल करते हैं। लेकिन सिर्फ उन गरीबों को टारगेट करने के लिए, उनकी जेबों से पैसे निकलवाने के लिए बिजली की तकसीमकार कंपनियों ने जानबूझकर 30 दिन से जायद के बाद मीटर रीडिंग की। 30 दिन बाद मीटर रीडिंग की तो जाहिर है जो 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाला घराना था, अगर 10 दिन बाद आप मीटर रीडिंग करेंगे तो शायद वो 110, 120, 130 यूनिट्स तक मामला जा पहुंचा होगा। जो 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाला घराना है, अगर आप 30 की बजाय 40 दिन बाद मीटर रीडिंग करेंगे तो यकीनन वो 200 यूनिट्स भी बढ़कर 250, 300 यूनिट्स तक पहुंच चुके होंगे। और उस सूरत में जब आपको बिलिंग होगी तो आप 200 यूनिट्स वाली सब्सिडी की, यानी रियायत वाली जो बिलिंग है, उस कैटेगरी से बाहर निकल जाएंगे। तो सिर्फ उस महफूज तबके को, उस गरीब तबके को ये फायदा ना पहुंचे, इसके लिए इन अरबपति तकसीमकार कंपनियों ने गुरबा के साथ ये खिलवाड़ किया, बाकायदा धोखा दिया। और ये मेरे अल्फाज नहीं, नेपरा की रिपोर्ट कहती है कि फ्रॉड किया गया पाकिस्तान के अवाम के साथ। तो सबसे ज्यादा जो जाली तस्वीरों के साथ, धुंधली तस्वीरों के साथ मीटर रीडिंग की, जायद बिलिंग की, उनमें जो कंपनियां सरे फहरिस्त हैं, मुल्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी, लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, क्वेटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी और सखर इलेक्ट्रिक पावर कंपनी। इन कंपनियों ने सबसे ज्यादा गलत तस्वीरों के साथ या धुंधली तस्वीरों के साथ ओवर बिलिंग की, जायद बिल भेजे पाकिस्तान के गरीब आवाम को। सो आप अंदाजा कीजिए कि कितने मेगा लेवल पर, यानी लाखों लोगों को, बल्कि करोड़ों लोगों को चूना लगाया गया, और उसके नतीजे में खरब हार रुपए कमाए बिजली की इन तकसीमकार कंपनियों ने। सिलसिला न जाने कब से जारी है, और बिजली भी वो कि जिसकी कीमतें पहले ही आसमान से बातें कर रही हैं, उस पर भी अगर आप ओवर बिलिंग करेंगे, उस पर भी अगर आप जाली तस्वीरों के शॉट्स के जरिए, स्नैपशॉट्स के जरिए अगर आप बिल भिजवाएंगे, अगर आप जानबूझकर मुकर्ररा दिनों से जायद पर
بلنگ کریں گے اور یقیناً آپ کا سلیب اس کے نتیجے میں بڑھ جائے گا، جو یونٹس آپ نے استعمال کیے ہیں، اور زائد بلنگ آپ کو چارج کی جائے گی، آپ کو زیادہ پیسے دینا پڑیں گے. تو آپ سوچئے کہ ایک عام آدمی کی زندگی کس طرح سے اجیرن بنا رہی ہیں بجلی کی یہ تقسیم کار کمپنیاں. تو جو ڈیٹا فراہم کیا گیا نیپرا کی جانب سے، آپ اندازہ کیجئے میپکو نے، یعنی جو ملتان الیکٹرک پاور کمپنی ہے، اس نے 80 لاکھ لوگوں کو زائد بل بھجوایا، اوور چارجنگ کی ان سے، اوور بلنگ کی ان کے ساتھ. گجرانوالہ میں 16 لاکھ لوگوں، فیصل آباد میں 12 لاکھ لوگوں، حیدرآباد میں 7 لاکھ لوگوں کے ساتھ یہ فراڈ اور دھوکہ ہوا. سکھر میں 3 لاکھ سے زائد، پشاور میں 1,64,000 اور اسلام آباد میں 45,000 لوگوں کے ساتھ بجلی کی ان تقسیم کار کمپنیوں نے فراڈ کیا، دھوکہ دیا. اور جو پہلے ہی بجلی جس کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں، اس بجلی پر بھی اس دھوکہ دہی کے ذریعے زیادہ بلنگ، زیادہ پیسے چارج کیے. کراچی کی الیکٹرک سپلائی کمپنی نے اور اس کے علاوہ ایک آدھ کمپنی نے اس قابل بھی نہیں سمجھا نیپرا کو کہ وہ ان کو ڈیٹا فراہم، انہوں نے ڈیٹا ہی فراہم نہیں کیا. تو اس بنیاد پہ ظاہر ہے ان شہروں کی رپورٹس تو ہمارے سامنے نہیں آ سکی. تو سندھ، بلوچستان اور اس کے علاوہ جو دور افتادہ علاقے، وہاں کے صارفین نے یہ شکایت بھی کی کہ ہمیں میٹر ریڈر تو دکھائی ہی نہیں، میٹر ریڈنگ تو ہوتی ہی نہیں ہے، یعنی صرف مفروضوں پر مبنی فرضی جعلی بل بھجوا دی جاتے ہیں. یہ بھی نیپرا کی اس انکوائری رپورٹ میں سامنے آیا. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مقررہ وقت، یعنی جو 30 دن ہے، جو میکسیمم 30 دن ہے، ان کے بعد میٹر ریڈنگ کرتے ہوئے میٹر ریڈرز کو پکڑا بھی لوگوں نے. اور ظاہر ہے اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بلوں میں ہوش ربا اضافہ ہو جاتا ہے، اور سب سے زیادہ نقصان 100 یا 200 یونٹ استعمال کرنے والے غریب صارفین کا، کہ جب آپ مقررہ دنوں سے بعد میں ان کی میٹر ریڈنگ کرتے ہیں تو وہ سلیب سے نکل جاتے ہیں جو ان کے لیے مخصوص کیا گیا ہوتا ہے مخصوص یونٹس کے استعمال پر. اور ایک اور فراڈ جو ان تقسیم کار کمپنیوں کی جانب سے کیا گیا وہ یہ کہ خراب میٹر کے اوپر انہوں نے ایک ایوریج میکسیمم کاسٹ جو ہے وہ وصول کی بجلی کے صارفین سے. ضابطہ یہ کہتا ہے، نیپرا کے قوانین یہ کہتے ہیں کہ آپ کو 2 بلنگ منتھس جو ہیں ان کے اندر کسی بھی خراب میٹر کو ریپلیس کرنا ہے، اس کو تبدیل کرنا ہے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا. اور ایک اوسط جو ہے وہ چارج کی گئی میکسیمم ان تمام تر گھرانوں سے، اور یہ بھی یقیناً ایک بڑا فراڈ تھا. کتنا حیران کن ہے کہ اس ملک کا وہ نظام کہ جو ایک غریب کو تحفظ دینے کے لیے بنایا جانا چاہیے تھا، بدقسمتی سے وہ نظام ہر جگہ، چاہے وہ سیاست ہے، چاہے وہ عدالت ہے، چاہے وہ پاکستان کا پولیس کا نظام ہے، چاہے پاکستان کا تعلیمی نظام ہے، کسی بھی معاملے میں وہ غریب کو ریلیف فراہم نہیں کر رہا. اور اس معاملے میں جو کہ ظاہر بنیادی ترین ضرورت ہے ایک عام شہری کی بجلی کا استعمال، اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ جہاں ہم جرنیلوں کو، جہاں ہم ججوں کو، جہاں ہم عدالتوں کو، سرکاری عالی شان محلات کو، سرکاری افسران کے دفاتر میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں اے سی چلتے رہتے ہیں مستقل 24 گھنٹے، ان کو ہم رعایت دے رہے ہیں، ان کو ہم فری یونٹس فراہم کر رہے ہیں. اس حوالے سے ابھی تک کوئی صحیح فیصلہ سامنے نہیں آ سکا. بہت شور مچایا پاکستان کے عوام نے، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جو پاکستان کا طاقتور طبقہ ہے، جو پاکستان کے صاحبان اقتدار اور صاحبان اختیار ہیں، ان کے لیے بجلی کے مفت یونٹس موجود ہیں. پاکستان کے طاقتور ترین اداروں کو مفت بجلی کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے، لیکن 100 یونٹ استعمال کرنے والا غریب آدمی، اس پر نہ صرف یہ کہ مزید بوجھ ڈالا جا رہا ہے بلکہ اس سے جعل سازی کی جا رہی ہے. یعنی آج بھی تقریباً 3 روپے فی یونٹ اضافے کا فیصلہ ہوا، اور یہ قیمت بڑھتی چلی جائے گی. اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ ہونے والی دھوکہ دہی اور فراڈ ایکسٹرا ہے جو اس غریب انسان کو برداشت کرنا ہے. سو یہ رپورٹ تو سامنے آ گئی، لیکن کیا اس کے نتیجے میں کچھ ہوگا؟ کیا اس سے پہلے اس طرح کی کسی بھی رپورٹ کے نتیجے میں کوئی کارروائی ہوئی؟ ہم سب پاکستانی جانتے ہیں کہ یہ محض ڈھونگ اور ڈھکوسلے ہیں. غریب آدمی کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، اسے ریلیف دینے کے لیے کسی بھی طرح کا کوئی اقدام اس کی ہم توقع نہیں کرتے، پاکستان کی 76 سالہ تاریخ کو کم سے کم ذہن میں رکھتے ہوئے. تو یہ فراڈ ہوتا رہے گا، فراڈ ہوتا رہا، فراڈ ہو رہا ہے. اس پر ایک انکوائری رپورٹ آ گئی، اس میں یہ سفارش بھی کی گئی کہ ان کمپنیوں کے خلاف کارروائی کی جائے، لیکن کیا کارروائی ہوگی یہ آپ اور ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. تو جہاں ایک جانب اس ملک کی اشرافیہ، اس ملک کے عمراء، اس ملک کے وزراء، اس ملک کے جج صاحبان، اس ملک کے طاقتور ترین اداروں کو مفت بجلی فراہم کی جا رہی ہے، وہیں اس ملک میں 100 یا 200 یونٹ استعمال کرنے والے ایک محنت کش، ایک ریڑی بان، ایک مزدور، اس سے دھوکہ کیا گیا زائد بل وصول کرنے کے لیے. اور یہ کسی صحافی کی خبر نہیں ہے، یہ نیپرا کی، جو آپ کی نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اس کی انکوائری رپورٹ ہے، وہ بھی صرف 2 مہینوں کی. اس سے پہلے کیا ہوتا رہا، اب کیا ہو رہا ہوگا اور آئندہ کیا ہوگا، اس کا تو آپ اور ہم شاید اندازہ بھی نہیں کر سکتے.
تو کیا اس انکوائری رپورٹ کے نتیجے میں کچھ تبدیل ہوگا؟ جواب ہے ہرگز نہیں۔ اسی طرح سے اس ملک میں اشرافیہ، اس ملک کے طاقتور لوگ مزید طاقتور ہوتے رہیں گے، مزید امیر ہوتے رہیں گے، انہیں مزید مراعات ملتی رہیں گی، انہیں مزید رعایتیں ملتی رہیں گی، اور غریب کو کسی طرح سے اگر کوئی رعایت دی بھی جا رہی ہے تو کوشش یہ کی جائے گی اشرافیہ کے ان تمام تر مراکز اور کارندوں کی جانب سے کہ اس رعایت سے بھی اس غریب کو کسی طرح سے محروم کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔